बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंसानी इख्तियार एक ऐसा मौजू है जो बैक वक्त साइंस, फ़लसफ़ा और मज़हब तीनों इसको एड्रेस कर रहे होते हैं। मज़हब के अंदर ये मामला है भी और नहीं भी, क्योंकि मज़हब तो एक किस्म का तकदीर के मौजू के ज़रिए से इंसानी इख्तियार को सेटल कर चुका है। सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मज़हब के अंदर बहस है कि क्या कोई ज़र्रा बराबर या किसी किस्म का कोई इख्तियार या कोई फ्रीडम या फ्री विल टाइप कोई चीज़ फिर भी कुछ मौजूद है या नहीं। साइंस काफ़ी हद तक जूं ख़ास तौर पे बायोलॉजिकल साइंसिस में तरक्की कर रही है, वो उस इंसानी इख्तियार को बहुत ज़्यादा बड़े से बड़ा अपने पास महसूस कर रही है। फ़लसफ़े के अंदर भी पिछले 4-5 सालों के अंदर फ्रीडम और तकदीर का मसला जो सा है वो ज़ेर बहस तो है, लेकिन इसका कोई हासिल वसूल अभी तक नहीं निकल सका। आज मैं आपके सामने जिस तरीके से मैं इसको देखने की कोशिश करता हूँ, और मेरे ख़्याल के मुताबिक बहुत से और लोग भी, उसकी एक मिसाल मैं दूँगा जेनेटिक्स के हवाले से, क्योंकि जेनेटिक्स का थोड़ा सा मुझे मालूमात इसलिए हैं कि मेरा मास्टर्स का थीसिस जेनेटिक इंजीनियरिंग पे था और एमफिल का थीसिस भी जेनेटिक्स पे था। तो बात शुरू होती है 1989 के अंदर, पाकिस्तान में, जब डॉक्टर राशिद लतीफ़ ने पहला टेस्ट ट्यूब बेबी पैदा किया। अगर देखा जाए तो ये उस ज़माने के अंदर साइंटिफिकली तो एक बहुत बड़ी माइलस्टोन पाकिस्तान ने अचीव किया, जिसकी वजह से डॉक्टर राशिद लतीफ़ को 1992 में हुस्न कारकर्दगी का तमगा सदारत भी मिला। लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए ये एक ऐसी मुअम्मा या एक ऐसा मसला था जो कुछ हज़म नहीं हो पा रहा था। हम इंसान या हम मुसलमान जो उस वक्त तक ये सोच रहे थे कि बच्चे का पैदा होना या ना होना सिर्फ़ और सिर्फ खुदा के इख्तियार में है। टेस्ट ट्यूब बेबी के ज़रिए से डॉक्टर राशिद लतीफ़ ने जब आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद टेस्ट ट्यूब बेबीज़ उन वालिदैन के लिए पैदाइश उनकी करनी शुरू की जो अभी तक मुकम्मल तौर पे बांझ समझे जा रहे थे, तो ये माशरे में एक नई बहस लेकर आया कि क्या इंसान खुद से ये बात कर सकता है, यानी कि ये जो खुदाई इख्तियार है इसके अंदर ये इंटरफेरेंस है, या इंसान ने कुदरत पे भी आहिस्ता आहिस्ता काबू पाना शुरू कर दिया है। बात चलते चलते 1989 से लेके आज 2024 जो फ़ी ज़माना हम देखें तो आजकल की जो मोस्ट मॉडर्न टर्म यूज़ हो रही है वो जेनेटिक एडिटिंग के नाम से है। जेनेटिक एडिटिंग एक ऐसा चीज़ है जिसमें क्रिस्पर के नाम से एक टेक्निक के ज़रिए से जीन के लेवल पे आरएनए को एक मॉडिफाई करके इस तरीके से डेवलप करने की कोशिश की जाती है कि जो जेनेटिक लेवल के ऊपर अगर कोई डिजीज़ हैं तो उनको भी जीन लेवल के ऊपर ही बच्चे की पैदाइश के वक्त बनते हुए ही या उससे थोड़ा सा पहले एग या जाइगोट के या के लेवल एग के लेवल के ऊपर भी उसमें तब्दीली की जा सकती है, बल्कि माँ के पेट के अंदर भी जेनेटिक लेवल के ऊपर रद्दोबदल की जा सकती है। और अब नए ज़माने के अंदर रद्दोबदल का जो दायरा है वो सिर्फ़ और सिर्फ डिजीज़ की हद तक नहीं है, बल्कि अब तो लाहौर, कराची, इस्लामाबाद जैसे शहरों में भी आप बच्चे की जो सेक्स है, यानी कि मेल होगा या फ़ीमेल, इसका इलाज भी गो के महंगा है लेकिन आम तौर पे दस्तयाब है, कि जिसके अंदर आप इस तरीके से इसके इलाज को लेके चलते हैं, इलाज तो नहीं कहने चाहिए, सिलेक्शन लेके चलते हैं कि आपका जेनेटिक लेवल पे पहले एक डीएनए के अंदर डिसाइड हो जाता है कि ये जो सा एक कम्बिनेशन क्रोमोसोम का है ये डबल एक्स है यानी कि एक्सएस है यानी कि लड़की, या एक्स वाई है यानी कि लड़का। और उसके बाद फिर पेरेंट्स को चॉइस दी जाती है कि आप लड़का चाह रहे हैं या लड़की चाह रहे हैं। अगर मेल चाइल्ड की ख्वाहिश हो तो एक्स वाई वाले चीज़ को सिलेक्ट करके उसका एग के साथ मिलाप करके उसको डेवलप करना शुरू कर दिया जाता है। सो मच सो कि डिजीज़ और बच्चे की सेक्स डिटर्मिन करने के अलावा अब जो उनसे ताज़ा काम हो रहा है उसके मुताबिक बच्चों की अंदर खसूसी जो सलाहियतें हैं
مثال کے طور پر ان کا آئی کیو لیول ڈٹرمن کرنا، ان کی اسکن کلر ان کا ڈٹرمن کرنا، ان کا قد، ان کی انٹیلیجنس، غرض ہے کہ جو چیز بھی جینیٹک لیول کے اوپر ظاہر جین سے ہی ساری چیزیں بن رہی ہیں، ان کو ایڈٹ کر کے ڈیولپ کی جا سکتی ہیں، اور ان بیبیز کو ڈیزائنر بیبیز کہا جا رہا ہے۔ اب جب ہم ایک طرف اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ جینیٹک ایڈیٹنگ کے ذریعے سے بانجھ لوگوں کے بچے بھی ہو رہے ہیں، سیکس بھی ڈٹرمن ہو رہی ہے کہ لڑکا چاہیے کہ لڑکی، انٹیلیجنس لیول، شیزوفینیا یا کینسر کے بعد جینیٹک لیول پہ ڈس آرڈر کو ڈیولپ نہ ہونے دینا، تو یہ واضح طور پہ ایک عام علم رکھنے والے بندے کے لیے خدائی اختیار کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے۔ لیکن میرا جو تجربہ ہوا خاص طور پہ محترم شیخ صاحب کے پاس جا کے دین کے ایکسپوئر کا، اس کے وائز میں اس کو خدا نہ خواستہ مذہب کی رد نہیں سمجھتا، بلکہ میں اس کو صرف یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 1000 سال کے اندر خاص طور پہ بہت سارا جو مذہبی لٹریچر ہے، صرف اسلام کا نہیں بلکہ تمام ریلیجنز کا بہت زیادہ کمپرومائزڈ ہے۔ اس کمپرومائزیشن کے اندر مجھے ایسا لگتا ہے کہ مذہب نے یا مذہبی لوگوں نے کہنا چاہیے بہتر ہے کہ انہوں نے انسانی اختیار کو بھی شاید غلط طریقے سے سمجھا اور اس کو غلط طریقے سے ڈٹرمن کر کے پریچ کیا، جس کی وجہ سے جب اب اس طرح کے معاملات جینیٹک ایڈیٹنگ کے تحت انسان کی رد و بدل یا شخصیت سازی جینیٹک لیول کے اوپر آتی ہے تو ان کے پاس جواب دینے کو کچھ نہیں ہوتا، اور وہ لوگ جو ایگنوسٹک ہیں یا ایتھیسٹ ہیں وہ نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ دیکھا مذہب ہار گیا، مذہب کے پاس مذہب غلط بات تھا، ثابت ہو گیا کہ خدا نہ خواستہ خدا کا وجود ہی نہیں ہے۔ میرے خیال کے مطابق میں دوبارہ سے دہرا لیتا ہوں کہ یہ صرف اور صرف انسانی اختیار کو رانگلی ڈیفائن کرنے کا ہے۔ ایک آیت کا مفہوم ہے کہ اللہ کریم نے انسان کو اپنی سنت پہ پیدا کیا۔ میرا ذاتی ابھی تک کی سمجھ بوجھ یہ ہے، کل کو کیا ہوتا ہے مجھے نہیں پتہ، کیونکہ میں کوئی جامد پتھر نہیں ہوں۔ نئے ثبوت اور نئی چیزوں کے آنے کے اوپر میں اپنے آپ کو ڈیولپ کرنے کی بھی کوشش کرتا ہوں، لیکن ابھی تک مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار اختیار دیا ہوا ہے، ایسا اختیار جو شاید فلسفے اور مذہب والوں کو خاص طور پہ جس کا علم ہی نہیں۔ دیٹ از وائی جینیٹک ایڈیٹنگ کی وجہ سے ڈیزائنرز بیبی بھی پیدا ہونی شروع ہو رہی ہیں، بلکہ پیدا ہونی شروع ہو گئی ہیں، لیب ٹیسٹ وغیرہ شروع ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور جو ٹیسٹ پچھلے کافی سالوں سے چل رہا ہے، اس کے سکسیس کے متعلق بہت کم رپورٹس باہر آتی ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم کیا انسان کا ہیڈ، ہم نے دل چینج کر لیا، ہم نے لیور چینج کر لیا، ہم نے گردے چینج کر لیے۔ اب جو سے نئے تجربات کافی سال سے ہو رہے ہیں وہ انسان کا ہیڈ ریموو کر کے دوبارہ لگانے کے ہے، یعنی کہ ایک بندہ جو فوت ہو چکا ہے اس کا ہیڈ اگر اس وقت جب تک لائیو ہے، جس طرح دل کا ہوتا ہے یا دماغ کا برین کا ہوتا ہے، اس کو کسی اور کی باڈی کے اوپر لگا دیا جائے۔ اب جب یہ ہو جائے گا، اور اس کے ہونے کے چانسز کافی زیادہ نظر آ رہے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح سے پہلے عضو یا آرگنز کو نہیں مانا جا رہا تھا لیکن آہستہ آہستہ وہ ہونے شروع ہو گئے، تو پھر انسان کی زندگی کے اوپر اس کا موت کا اختیار یا زندگی کے اختیار پہ بھی بحث شروع ہو جائے گی۔ میں دعوت دینا چاہتا ہوں مذہبی لوگوں کو کہ سب سے پہلے سائنٹیفک جتنی بھی باتیں ہیں اس کے اوپر بات کرنے سے پہلے تھوڑا سا محتاط ہو جائیں، تھوڑا ٹیکنیکل نالج لے لیں، اور تھوڑا صبر اور تحمل سے کسی ناراضگی کے بغیر اس پہ کمنٹ کیا کریں، بجائے اس کے کہ وہ فوری طور پہ صرف اور صرف پرانی کتابیں، اور پرانی کتابیں بھی وہ کتابیں جس وقت یہ والے علوم خاص طور پہ سائنسز ڈیولپ نہیں تھیں، تو ان کتابوں کے ریفرنسز کے اندر اگر یہ رہیں گے تو شاید ان کی اکثر جو ان سی آراء ہوں گی وہ ایونچولی غلط ثابت ہو جائیں گی۔ اور جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں، میرے خیال کے مطابق مذہب کا جو بنیادی اور سب سے بڑا کام ہے وہ اخلاقی تعمیر و ترقی ہے۔ اگر اس طرف زیادہ توجہ دی جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ میں اس بات پہ ختم کروں گا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگلے 100 سال کے اندر
یہ جینیٹک بیبی سے بات بہت آگے بڑھ جائے گی، اور شاید انسانی اختیار اس حد تک بڑھے کہ جو مذہبی کتابیں آج سے 500-600 سال پہلے یا آج کل یا 100 سال پہلے والی بھی موجود تھیں، شاید اس وقت کی نسل اس کو سمجھنے سے بالکل قاصر ہو جائے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔